مشکل ہے مشکل کشا کا بیٹا ہی جانے مشکل کشا کا بیٹا ہی جانے مشکل کشا کا بیٹا ہی جانے کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے چھوڑنا تنہا بیٹی مریضہ کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے چھوڑنا تنہا بیٹی مریضہ کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے حکم الٰہی راز مشیت منزل طاعت میں ہے امامہ منزل طاعت میں ہے امامہ حکم الٰہی راز مشیت منزل طاعت میں ہے امامہ منزل طاعت میں ہے امامہ شکر کا ہر دکھ پر نظرانا شکر کا ہر دکھ پر نظرانا شکر کا ہر دکھ پر نظرانا کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے چھوڑنا تنہا بیٹی مریضہ کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے روز ازل سے ہے تیاری سر دینے کی آئی باری سر دینے کی آئی باری روز ازل سے ہے تیاری سر دینے کی آئی باری سر دینے کی آئی باری ہر ہر گام پہ امتحا دینا ہر ہر گام پہ امتحا دینا ہر ہر گام پہ امتحا دینا کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے چھوڑنا تنہا بیٹی مریضہ کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے ساتھی بس ایک تنہائی ہے کس کہے کیا بن آئی ہے کس کہے کیا بن آئی ہے ساتھی بس ایک تنہائی ہے کس کہے کیا بن آئی ہے کس کہے کیا بن آئی ہے پیر مکار تنہا رہنا پیر مکار تنہا رہنا پیر مکار تنہا رہنا کتنا مشکل ہے کتنا مشکل ہے